مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی پیشان خون میں تر ہے پیشان خون میں تر ہے نبی کے وزیر کی مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی بدلہ لیا گیا ہے علی سے نماز میں بدلہ لیا گیا ہے علی سے نماز میں کی دشمنی رسول سے مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی شبیر دیکھتے ہیں یتیموں کی ایک قطار شبیر دیکھتے ہیں یتیموں کی ایک قطار زخمی علی کو اسی گھڑی زخمی مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی مسجد ہے قتل گاہ جناب امیر کی مسلم سے بولے مولا نبی کا سفیر ہوں مسجد ہے